السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مکہ مکرمہ سے زاہد حسین نعمانی آج آپ کو ہمار الحمد اشارِ ابراہیم ہے. اشارِ ابراہیم سے آپ اشارِ ابراہیم پہ آپ جائیں گے تو یہ ہوٹل ہے ہمار المنار ہوٹل. ماشاء اللہ بہت اچھا ہوٹل ہے. یہ دیکھیں چار ابراہیم پہ ایک لاک کا بڑا بہت ہی نزدیک ہے. پانچ منٹ جو ہے پانچ چھ منٹ واکنگ ڈسٹینس ہے اس کا. چار ابراہیم پہ مین روڈ پہ یہ ہوٹل ہے. میں اس کا آپ کو اندر کا ویو بھی دکھا دیتا ہوں. یہ اس کا لاؤنج ہے, یہ اس کا ریسپشن ہے. ماشاء اللہ بہت اچھا ریسپشن ہے اس کا, بہت اچھا ہوٹل. یہ سب سٹنگ حاجیوں کے لیے پورا لاؤنج ہے. اس طرح رائٹ سائڈ لیفٹ سائڈ یہ کافی شاپ ہے. یہ ادھر اور اسی طرح یہ اس کی لفٹ ہے. چار اسی رائٹ پہ ہیں اور چار اسی لیفٹ پہ ہیں. آٹھ لفٹ ہیں اس کی. یہ اس کا زمین پہ جانے کا راستہ. ماشاء اللہ بہت اچھا ہوٹل ہے. اس کے روم بھی بہت کشادہ ہیں. بالکل شاہ ابراہیم پہ مین روڈ پہ اسی طرح ہم باہر نکلتے ہیں. اور یہ ہم باہر آنے کے بعد بالکل مین روڈ پہ یہ ہمارے کلاک ٹاور پہ شہر ابراہیم پہ بالکل قریب کلاک ٹاور پہ شہر ابراہیم پہ